محمد نبينا بنور هدينا. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ساری انسانیت کے محسن ہیں، آپ نے ساری دنیا کے انسانوں تک اللہ تعالیٰ کا پیغام پہنچانے کے لیے جو کوششیں کی، جیسے اذیتیں سہیں، جیسے آپ کا مذاق اڑایا گیا، جیسے آپ کی امیج بریکنگ ہوئی، جیسے آپ نے اس راستے کی مشکلات، مصائب اور لوگوں کے تشدد کو برداشت کیا، جیسے آپ کو ہجرت کرنی پڑی، جیسے آپ کو دشمنوں کے خلاف جنگ کرنی پڑی، جیسے آپ نے اللہ کے کلمے کو بلند کرنے کے لیے اپنا وقت، مال، صلاحیتیں، اپنی پوری زندگی جھونک رکھی تھی، اللہ کے رسول سے محبت کرنے والوں کا تقاضا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ان احسانات کی وجہ سے آپ پر بکثرت درود و سلام پڑھیں، کیونکہ آپ نے یہ دین بڑی مشقتوں کے ساتھ ہم تک پہنچایا ہے، اور یہ اللہ کے رسول کا ہم پر احسان عظیم ہے، اور رب العزت کا فرمان ہے هل جزاء الاحسان الا الاحسان، نیکی کا بدلہ نیکی کے سوا اور کیا ہو سکتا ہے؟ آپ کی محبت اور آپ کے احسانات کا تقاضا ہے کہ ہم آپ پر درود و سلام بھیجیں، آپ پر رحمت، مغفرت اور سلامتی کی دعائیں کریں، رب العزت نے اس کا حکم دیا ہے ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، یقیناً اللہ تعالیٰ اور اس کے فرشتے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر رحمت بھیجتے ہیں، اے ایمان والو تم بھی ان پر درود بھیجو اور خوب سلام بھی بھیجتے رہا کرو، رحمتوں کی برسات چاہتے ہیں تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجئے، اور جمعہ کے روز خاص طور پر کثرت سے درود و سلام بھیجنا چاہیے۔ سیدنا ابو الدرداء سے مروی ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اکثروا علی الصلاۃ یوم الجمعۃ، جمعہ کے روز مجھ پر کثرت سے درود پڑھا کرو۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من صلى علی واحدۃ صلی اللہ علیہ عشرا، جو شخص مجھ پر ایک بار درود بھیجے گا اللہ تعالیٰ اس پر 10 بار رحمتیں نازل فرمائے گا۔ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے احسانات کا بدلہ چکانے کے لیے اور آپ کا قرب حاصل کرنے کے لیے کثرت سے درود بھیجنا چاہیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اول الناس بی یوم القیامت اکثرهم علی صلاۃ، یقیناً قیامت کے دن میرے سب سے زیادہ قریب وہ ہوگا جو مجھ پر سب سے زیادہ درود پڑے۔ محبت رسول کا تقاضا ہے جس کا اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہم درود بھیجیں، اور آپ نے ارشاد فرمایا بخیل ہے وہ شخص من ذکر تو عندہ فلم یصلی علیہ، جس کے سامنے میرا ذکر کیا جائے اور وہ مجھ پر درود نہ بھیجے۔ آپ رسول اللہ کا نام لکھیں تب بھی صلی اللہ علیہ وسلم بولیں تب بھی درود و سلام کا اہتمام کیجیے، ہر بار نئے ذوق و شوق سے، نئے ولولے سے درود بھیجنا چاہیے، کیونکہ اللہ کے حبیب نے ہمارے لیے اپنی زندگی کھپائی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے ہمیں کثرت سے درود بھیجنے والوں میں شامل فرما دیں، آمین ثم آمین۔ محمد نبینا بنور هدينا.